इंशाअल्लाह अभी अज़ीज़म मोहम्मद अबरार الحسن वल मोहम्मद गयास उद्दीन साहब जो नादरे के तालिब इल्म हैं और उम्र में भी छोटे हैं, कमसिन है, लेकिन उसके बावजूद आप हजरात के सामने इस बड़े जलसे में इंतहाई बेबाकाना अंदाज में तकरीर पेश कर रहे थे। अब तक जो तकारीर आप सुन रहे थे वो तबक़े सुफला के बच्चे यानी छोटे छोटे बच्चों की तकारीर थी। दूसरे अल्फाज में कह दीजिए कि ये बच्चे नादरे के थे, शोबे नादरे के बच्चों की तकारीर आप समाअत कर रहे थे। अब तबक़े उलिया जो बड़े बच्चे शोबे हिफ्ज़ से ताल्लुक़ रखते हैं उनमें भी 3 बच्चों का मुज़ाहरा होना है। आप इत्मीनान व सुकून के साथ तशरीफ़ रखें। इन बच्चों की तकारीर सुन कर के आपको बेहद खुशी होगी और मदरसे का नेक नामी होगा और इन बच्चों की तकारीर से आपको अंदाज़ा होगा कि इस मदरसे में बच्चों के हिफ्ज़ व नादरा के साथ साथ तकरीर पर कैसी मेहनत की जाती है और बच्चे किस अंदाज़ से, किस प्यारे अंदाज़ से तकरीर करते हैं, उसका अंदाज़ा इन बच्चों को सुन कर के ज़रूर होगा। मैं बिला किसी ताख़ीर के इन तलबा के लिए ये कह रहा हूँ कि जहाँ में अहल ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, जहाँ में अहल ईमान सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। इन बच्चों का यही हाल है। इसी तरीक़े से कहीं डूबते हैं, कहीं निकलते हैं, कहीं निकलते हैं तो कहीं डूबते हैं और इसी तरीक़े से मंजिल को पार कर जाते हैं। अल्लामा इक़बाल ने इन्हीं बच्चों के लिए कहा था कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। इतना बड़ा मुक़र्रिर बनना, 30 पारों का हाफिज़ बनना, बेहतरीन आलिम दीन बनना इतना आसान नहीं। ये बच्चे अपनी माँ बाप की मोहब्बतों को क़ुरबान करके, अपने घरों की सहूलतों को क़ुरबान करके, यहाँ पर आंसू बहा करके, कभी आंसुओं को छुपा करके, यहाँ रह करके, यहाँ की तंगी और परेशानी को बर्दाश्त करके, असातिज़ा की सख्ती और नरमी को सहकर इस काबिल बने हैं कि आज वो आपके सामने, अपने वालिदैन के सामने, उलमाए किराम के सामने, मेहमानों किराम के सामने बेबाकाना अंदाज में तकरीर पेश कर रहे हैं। नहीं है ना उम्मीद इक़बाल अपनी किश्ते वीरा से, नहीं है ना उम्मीद इक़बाल अपनी किश्ते वीरा से, ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बहुत ज़रख़ेज़ है साक़ी। ये बच्चे ऐसे हैं, इससे हम नाउमीदी नहीं कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ये बच्चे आगे चलकर कामयाब मुक़र्रिर होंगे, कामयाब मुफ्ती होंगे, कामयाब मुदर्रिस होंगे और मुफस्सिर होंगे इंशाअल्लाह। यक़ी महकम अमल फ़हम मोहब्बत फ़ातिह आलम, जिहाद ज़िंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें। ये बच्चे वो हैं जिनका यक़ीन मज़बूत है, महकम है और मेहनत कर रहे हैं। इंशाअल्लाह के वक्त आएगा कि अपनी ज़िंदगी के इस सफ़र को तय करते हुए कामिल बनेंगे इंशाअल्लाह। मैं तबक़े उलिया के मुक़र्रिरीन में से सबसे पहले सुवम पोजीशन हासिल करने वाले मोहम्मद अब्दुल गनी वल हाफिज़ अब्दुल मजीद साहब हिफ्ज़ वाओ से गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और अपनी तकरीर पेश करें। मोहम्मद अब्दुल गनी, जल्दी आइए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फ़मन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ व मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नद दुनिया खुलिक़त लकुम व इन्नकुम खुलिक़्तुम लिल आखिरह औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हाज़िरीन जलसा, आज मैं आप हज़रात के सामने एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ जो इख्तिलाफ़ से बालातर है।
میرے دوستوں، دنیا میں ہر مسئلے، ہر نظریے، ہر فلسفے پر اختلاف موجود ہے، مگر دنیا کے کسی خطے، کسی فلسفے، کسی نظریے میں اس بات کا کوئی انکار نہیں ہے، اور وہ ہے موت۔ آپ کو دنیا میں ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو خدائے واحد کا انکار کرتے ہیں، ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو انبیاء اکرام کا انکار کرتے ہیں، ایسے لوگ بھی مل جائیں گے جو قبر اور حشر، جنت اور دوزخ کا انکار کرتے ہیں، مگر آپ کو دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ملے گا جو موت کا انکار کرے، اس لیے کہ یہ ایک بدیہی حقیقت ہے، موت ایک اٹل حقیقت ہے، بلکہ ناقابل تردید حقیقت ہے۔ موت ایک نہ بدلنے والا فیصلہ ہے جس کا مشاہدہ ہر انسان اپنے دونوں آنکھوں سے دن رات اپنے گاؤں، محلوں، گلی کوچوں میں کرتا رہتا ہے۔ ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ جب موت آئے گی تو ہم سے اجازت لے کر نہیں آئے گی، نہ تو اسے بادشاہوں کے قلعے روک سکتے ہیں اور نہ ہی بلند و بالا عمارتیں اور دیواریں اس کی راہ میں حائل ہو سکتی ہے۔ ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ ولی ہے تو موت آئے گی، قطب و ابدال ہے تو موت آئے گی، عالم ہے تو موت آئے گی، جاہل ہے تو موت آئے گی، قوی و طاقتور ہے تو موت آئے گی، ضعیف و ناتواں ہے تو موت آئے گی۔ ہر شخص کو اس بات پر یقین ہے کہ زندگی گزارنے والا ہے تو موت آئے گی۔ ایک وقت آئے گا اللہ تعالیٰ ساری دنیا کو موت دے دیں گے، نظام کائنات کو تہس نہس کر کے رکھ دیں گے، اکیلے اللہ رب العزت کی ذات باقی رہے گی۔ اعلان ہوگا لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے؟ اس انسان کو اپنے مال و دولت پر بڑا ناز تھا، جس کو اپنی کار کمپنی پر بڑا ناز تھا، جس کو اپنے حسن و جمال پر، اپنی طاقت پر بڑا ناز تھا، آج وہ بوسیدہ اور گلی سڑی ہڈیوں کے ڈھانچے کی صورت میں پڑا ہوگا۔ وہ انسان جس کا یہ خیال تھا کہ اس کی حکومت، اس کی سلطنت اور اس کا اقتدار لافانی ہے بلکہ جاویدانی ہے، قیامت کے دن اس پر ہیبت طاری ہوگی، اعلان کے جواب میں کچھ نہ کہہ سکے گا۔ فضائے عالم میں یہ اعلان بار بار گونجے گا، اس زمین پر خدا بن کر بیٹھنے والوں، او فرعون اور نمرود کے نقش قدم پر چلنے والوں، او رب السماوات والارض سے بغاوت کرنے والوں، آج بولتے کیوں نہیں ہو؟ خاموش کیوں ہو؟ جواب کیوں نہیں دیتے؟ لمن الملک اليوم، بولو آج کس کی حکومت ہے؟ تمہاری یا ہماری؟ خالق کی یا مخلوق کی؟ مالک کی یا مملوک کی؟ رازق کی یا مرزوق کی؟ یہ اعلان 3 مرتبہ ہوگا، زمین و آسمان تھر تھرا رہے ہوں گے، مگر اس سوال کا جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ پھر اللہ خود فرمائے گا للہ الواحد القہار، اس اکیلے اللہ کی حکومت ہے جو زبردست و غالب ہے۔ لا خالق الا اللہ، لا رازق الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ۔ حقیقی خالق اور مالک وہی ہے، باقی سب حکومت فانی ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ موت ایک اٹل حقیقت ہے، مگر افسوس ہے کہ آج ہم دنیا کی ملم ماسازیوں سے فریب پا کر موت کو بھول گئے، آج ہم دنیا کی رنگینیوں میں پڑھ کر موت کو بھول گئے، آج ہم دنیا کی زرق برق میں پڑھ کر موت کو بھول گئے۔ لیکن یاد رکھو، ہم تو موت کو بھول گئے لیکن موت ہمیں نہیں بھولی ہے۔ موت تو ہر وقت یہ اعلان کرتی ہے، مجھے بھول جانے والوں، انا الموت انا الموت انا الموت الذي افرق بين الاخ والاخوات، انا الموت الذي افرق بين الزوج والزوجات، انا الموت الذي افرق بين البنات والامهات، انا الموت الذي افرق بين كل حبيب ولا يبقى مخلوق الا يدقني۔ میرے دوستو، موت یہ اعلان کرتی ہے، اور موت صرف اعلان ہی نہیں کرتی بلکہ موت وارننگ بھی دیتی ہے کہ ایک بستی سیلاب کی زد میں آ کر صفِ ہستی سے مٹ گئی۔ دیکھنے والوں کے لیے وارننگ ہے۔ حال ہی میں گجرات سے لندن جانے والا ہوائی جہاز اڑان بھرتے ہی حادثے کا شکار ہو گیا، یہ وارننگ ہے۔ 3 نومبر 2025 کو چویلہ روڈ پر بس حادثہ ہوا، جو 20 لوگ جاں بحق ہو گئے۔ اس طرح کے کئی حادثات آئے دن پیش آ رہے ہیں، سب وارننگ ہے۔ اے موت سے غافل انسان، ذرا دیکھ، کہاں ہیں وہ لوگ جن کے خوبصورت چہرے سورج کی طرح چمکتے تھے؟ حقیقت میں آج موت نے ان کو برباد کر رکھا ہے، بالآخر وہ قبر کے اندھیرے میں پڑے ہوئے ہیں۔ انہی چند باتوں پر میں اپنی تقریر کو اختتام کے سپرد کرتا ہوں، اس دعا یا شعر کے ساتھ کہ اے موت تب آنا جب میں سجدے میں ہوں، تاکہ تجھے آنے میں مزہ آئے اور مجھے جانے میں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔